मैंने इसको शादी में पकड़ा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तिलिस्माती दुनिया, जिन्नात की हकीकत, इसे हम नकली आमिलीन और जादूगरों का पोस्टमार्टम भी कहते हैं। इसके वीडियो सीरीज़ के 5वें हिस्से में आपका इस्तकबाल है। सबसे पहले तो मैं मेरे नाज़रीन और व्यूवर्स का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आपने पिछले 4 वीडियो बहुत पसंद किए और बड़े हिम्मत अफ़ज़ा आपने कमेंट्स किए, फ़ोन किए, मैसेज किए, जिससे मेरी बड़ी हिम्मत अफ़ज़ाई हुई। पिछले 4 हिस्सों में हमने कुरान और हदीस की रोशनी में ये जाना समझा कि जिन्नात कौन हैं, कितनी किस्में हैं, क्या खाते हैं, कहाँ रहते हैं, इंसान के साथ रहने वाला जिन कौन सा है, बाहर वाला जिन कौन सा है, और कौन से जिन्नात इंसान पर काबू पा सकते हैं और किन हालात में। उसके बाद हमने मौकिलीन के बारे में जाना समझा कि मौकिलीन की हकीकत क्या है, मौकिलीन किसी के काबू में होते हैं या नहीं। ये सारी तफसील हमने पिछले 4 वीडियो में अल्हम्दुलिल्लाह देखी, सुनी और समझी। अब इस 5वें वीडियो में हम आपको बताएंगे कबाला जादू के बारे में, यानी काला जादू के बारे में। इसकी तारीख़ क्या है, इसकी हिस्ट्री क्या है और इस जादू को सीखने का तरीका क्या है, और आप, सबसे बड़ी बात, आप ये कैसे पहचान सकते हैं कि आप जिस आमिल के पास गए हैं, जिस बाबा के पास गए हैं, या जिस पीर के पास गए हैं, या जिस शख्स के भी पास आप गए हैं जो अपने आप को रूहानी आमिल कहता है, वो जादूगर है या नहीं। कौन सी ऐसी निशानियां हैं कि जिससे आप पहचान जाएंगे कि हम, जो शख्स हमारे सामने बैठा हुआ है, वो जादूगर है या नहीं। हमको इससे बचना चाहिए, इससे इलाज करना चाहिए या नहीं। हम ये हिस्से में आपको इंशाअल्लाह बड़ी तफसील के साथ और बड़े सीधे साधे अंदाज में आपको समझाएंगे। लेकिन इससे पहले जादू की हिस्ट्री को समझने की ज़रूरत है। कुरान पाक में हारूत और मारूत 2 फरिश्तों का जिक्र है, जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने इराक़ के शहर बाबुल में भेजा था। वो ऐसा ज़माना था जब जादू और जादूगर ये उरूज पर थे। उस ज़माने में अंबिया इकराम लोगों को अपने मौजिज़ात बताकर लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाते थे और जादूगर अपना जादू बताते थे। इसलिए लोगों को ये समझना मुश्किल हो गया था कि जादू कौन सा है और मौजिज़ा कौन सा है। इसलिए अल्लाह तबारक व तआला ने 2 फरिश्ते हारूत और मारूत को इराक़ के शहर बाबुल में भेजा। ये 2 फरिश्ते हारूत और मारूत लोगों को ये समझाते थे कि जादू क्या होता है और मौजिज़ा क्या होता है, जादू कैसे किया जाता है। और लोगों से वो ये अहद भी लेते थे, ये वादा भी लेते थे कि आपको इस तरह करना नहीं है, ये सिर्फ हम आपको इसलिए बता रहे हैं कि जादू की हकीकत क्या है, उसका तरीका क्या है। अब बहुत सारे लोग जो है ये इसलिए देखते थे कि हमें खुद भी बेदार रहना है और दूसरों को भी बेदार करना है और अपने ईमान और अकीदे पर मजबूत रहना है। लेकिन कुछ लोग उसमें ऐसे होते थे कि जो इस नीयत से सीखते थे कि हमें जादू का तरीका मालूम पड़ जाए ताकि हम भी जादू कर सके और दूसरे जादूगरों की तरह हम भी कुछ कमाल और कुछ नया कर सके। लेकिन कुछ लोग उसमें ऐसे थे कि जिन्होंने सीख कर फौरन वही काम शुरू कर दिया, यानी जादू बताना शुरू कर दिया। जिस तरह के आज के आमिलीन इल्म इस नीयत से सीखते हैं, लोगों को ईमान और आमाल की तरफ दावत देंगे, लोगों को जिन्नात, भूत, जादू, इसकी हकीकत लोगों को बताएंगे, लोगों के वहम दूर करेंगे और लोग जो गफलत में और शिरक में पड़े हुए हैं उनको ईमान की तरफ लेकर आएंगे। इसलिए वो जिन्नात पर और जादू पर इल्म सीखते हैं और बहुत सारे लोग ये काम करते भी हैं। लेकिन उन्हीं में से कुछ लोग ऐसे होते हैं जो इसी को अपना कारोबार बना लेते हैं, इसी को अपनी रोजी रोटी बना लेते हैं और लोगों के ईमान और आमाल के साथ और अकीदों के साथ खिलवाड़ करते हैं और शयातीन का साथ देते हैं। बहरहाल कुरान पाक में अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि वत्तबऊ मा ततलुश शयातीन अला मुल्क सुलैमान वमा कफर सुलैमान वलाकिन्न शयातीन कफरू व युअल्लिमून अन्नास अस्सिहर, कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कुफ्र नहीं किया, ये कुफ्र तो शयातीन करते थे कि लोगों को जादू सिखाते थे, यानी लोगों को जादू सिखाना कुफ्र है।
اور کفر سلیمان علیہ السلام نے نہیں کیا بلکہ لوگوں نے ان کی طرف نسبت کی، کیونکہ سلیمان علیہ السلام کے قبضے میں جنات تھے اور بھی مخلوقات پر ان کی حکومت تھی۔ تو کچھ لوگ یہ سمجھتے تھے کہ یہ جادو اور جنتر منتر اسی کے بل بوتے پر سلیمان علیہ السلام کی حکومت چلتی تھی، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے سختی کے ساتھ اس کی نفی کی کہ سلیمان جادوگر نہیں تھے، وہ اللہ کے نبی تھے، اور جو کچھ بھی ان کے پاس تھا، جو حکومت، جو سلطنت ان کے پاس تھی، یہ سب کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ کا عطا کیا ہوا تھا۔ بہرحال ہمیں اس آیت سے یہ پتہ چلا کہ کچھ لوگ جو جادو کرتے تھے اور آج بھی جو کرتے ہیں، وہ اس جادو کی نسبت نعوذ باللہ سلیمان علیہ السلام کی طرف کیا کرتے ہیں اور بولتے ہیں کہ یہ تو بڑا اچھا کام ہے، سلیمان علیہ السلام پیغمبر تھے، وہ یہ کام کرتے تھے، اس لیے ہم بھی کرتے ہیں، وہ بھی جنات کو قابو میں کرتے تھے، ہم بھی کرتے ہیں۔ یاد رکھے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سختی سے اس کی نفی کی ہے۔ بہرحال جادوگروں کا کام سلیمان علیہ السلام کے زمانے میں بہت عروج پر تھا۔ سلیمان علیہ السلام نے جادوگروں کو پکڑا، مارا، بھگایا، اور ان کے پاس جتنی بھی کتابیں تھی، یہ قبالہ جادو کی اور کالا جادو کی، اور جتنے جنتر منتر اور جتنے نقش تھے، ان سب کا ڈیٹا انہوں نے کلیکٹ کیا، وہ کتابیں، وہ پرچیاں، وہ تختیاں، وہ ساری جمع کی، اور اپنے تخت سلیمانی کے نیچے ایک گہری کھدائی کی اور زمین کھود کر اس میں اس کو دفن کر دیا، اور یہ سارا کفریہ کلام اور یہ کفریہ علم اور یہ قبالہ جادو، اس کو لوگوں کی نظروں سے غائب کر دیا اور جادو کو ختم کر دیا۔ لیکن پھر بھی اکے دکے جادوگر بچ گئے جو جادو کیا کرتے تھے، اور یہ سلسلہ چلتا رہا۔ اس کے بعد ہزاروں سال گزر گئے۔ ابھی جو 12ویں صدی، یعنی ابھی 21ویں صدی چل رہی ہے، تو جو 12ویں صدی گزری ہے، تو آج سے 900 سال پہلے نصارہ کا ایک شدت پسند گروہ پیدا ہوا، عیسائیوں کا ایک گروپ بنا جو ٹیمپلر کے نام سے مشہور ہوا۔ ٹیمپلرز اصل میں کچھ نوجوان تھے جو اپنے چہروں پر نقاب لگاتے تھے اور سینے پر ریڈ کراس کا نشان ہوتا تھا۔ یہ گروپ لوٹ مار کرتا تھا، مسلمانوں پر ظلم ستم کرتا تھا، اور یہ شدت پسند گروپ جب وجود میں آیا اور جب یہ لوٹ مار کرتا تھا، لوگوں میں خوف و ہراس پھیلا ہوا تھا۔ پھر کیا ہوا کہ اس گروپ کو جب کہیں سے پتہ چلا کہ سلیمان علیہ السلام نے تمام نقوش اور جنتر منتر اور قبالہ جادو کے بہت سارے نقشے اور بہت سارا علم اور اس کی تختیہ اور اس کے کتابیں سب تخت سلیمانی کے نیچے دفن کر کے رکھا ہوا ہے، تو انہوں نے، یہ ٹیمپلرز نے کیا کیا کہ فلسطین میں مسجد اقصی میں تخت سلیمانی کے نیچے کھدائی کی، تو ان کے ہاتھ میں وہ کچھ کتابیں لگی، کچھ نقوش ان کے ہاتھ میں لگے، اور قبالہ جادو کی کچھ تختیاں ان کے ہاتھ میں لگی، کچھ ڈیٹا ان کو ملا، تو انہوں نے کالا جادو اور قبالہ جادو شروع کیا۔ تو ایک تو یہ ٹیمپلرز پہلے ہی بہت خطرناک تھے، لٹیرے تھے، قاتل تھے، ڈاکو تھے، شبخون مارتے تھے، اب انہوں نے جادو کا کام بھی شروع کر دیا۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک اصول ہے، ایک سنت ہے کہ جب بھی فتنہ اور ظلم حد سے بڑھ جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایک مرد مجاہد کو بھیجتے ہیں جو اس کا خاتمہ کرتا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کو بھیجا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے ان کے خلاف بڑی بڑی جنگیں لڑی، چن کر ان جادوگروں کو اور ٹیمپلرز کو قتل کیا۔ اس میں سے جو بچ گئے وہ دم دبا کر بھاگے، کچھ انگلینڈ کی طرف بھاگے، کچھ جرمنی کی طرف بھاگے۔ جو انگلینڈ کی طرف بھاگے انہوں نے وہاں جا کر جو تنظیم بنائی اس کا نام انہوں نے فری میسن رکھا، اور جرمنی کی طرف جو بھاگے انہوں نے جا کر جو تنظیم وہاں بنائی اس کا نام انہوں نے ایلومیناتی یا ایلومیناٹی رکھا۔ حالانکہ یہ دونوں ایک ہی ہے، یہ دونوں فری میسن اور ایلومیناتی، ان دونوں کا بڑا گہرا تعلق ہے۔ اس کی ڈیٹیل، اس کی تفصیل آنے والی ویڈیوز میں آپ کو بتاؤں گا کہ ان تنظیم کا جادو کے ساتھ اور آج کے زمانے میں جو دجل ہے، جو فریب کا ایک جال بچھایا ہوا ہے، اس میں فری میسن اور ایلومیناٹی جیسی تنظیموں کا بہت بڑا ہاتھ ہے۔
بہرحال جادو کے حوالے سے میں نے آپ کو پہلے ہی بتا دیا تھا کہ جادو سیکھنے کے لیے دو کام کرنے پڑتے ہیں، پہلے خود کو ذلیل کرنا پڑتا ہے، پھر اللہ کے دین کی بے عزتی کرنی ہوتی ہے۔ انہی دو چیزوں کی وجہ سے شیطان بہت خوش ہوتا ہے۔ جیسے میں نے آپ کو پہلے بتا دیا تھا کہ ان سے دوستی کرنے کے لیے قرآن پاک کی بے عزتی کرنی ہوتی ہے، خود کی بے عزتی کرنی ہوتی ہے، گندا رہنا پڑتا ہے، گندگی کھانی پڑتی ہے، قرآن پاک کو پیروں سے کچلنا ہوتا ہے، قرآن پاک کے اوراق کو ٹوائلٹ پیپر کی جگہ استعمال کرنا ہوتا ہے، قرآن پاک کو الٹا لکھنا ہوتا ہے، نعوذ باللہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ من ذالک۔ پھر شیطان بلیاں بھی مانگتا ہے، چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں کی بلیاں مانگتا ہے، بھیڑ مانگتا ہے، جب کہیں جا کر جو ہے شیطان خوش ہوتا ہے۔